अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आप लोगों को हमारे हॉस्पिटल की तरफ से, मेरी तरफ से, सकीना इंटरनेशनल हॉस्पिटल लाहौर की तरफ से आप सब लोगों को नया साल मुबारक हो और आप सब लोगों को भी नया साल मुबारक हो। मैं अपनी टीम इस वक्त लाहौर टीम के साथ लाहौर में मौजूद हूँ। अभी थोड़ी देर में हम लोग सरगोदा के लिए आएंगे और वहां भी अपनी टीम के साथ मैं आप लोगों के लिए स्पेशल मैसेज लाऊंगी। लेकिन इस वक्त आज जो 2024 का पहला दिन है, उसके लिए आपके लिए अपने हॉस्पिटल की टीम की तरफ से मैं क्या नई बात लेकर आई हूँ आपको अभी बताती हूँ। सबसे पहले, ये मेरी टीम नहीं है, ये मेरे बच्चे हैं। डेफिनेटली ये मेरी पावर हैं। इन्होंने ना सिर्फ इन्होंने मुझसे सीखा, बल्कि मैंने भी इनसे कई बातें सीखी हैं। एंड आई नेवर हेजिटेट कि आप अपने बच्चों से सीखें, क्योंकि बच्चे भी आपको बहुत कुछ सिखाते हैं, कभी टफ टाइम दे के, कभी अच्छा टाइम दे के। ठीक है, तो आज जो नए साल पे मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी पूरी टीम को सराहूं, इनका शुक्रिया अदा करूं कि इनकी मदद से मुझे अपना बेस्ट IVF सेंटर बनाने का टाइटल मिला। इनकी वजह से, इनकी अथक काविशों की वजह से, जिसमें मैं अभी सब लोगों के नाम भी लूंगी, लेकिन इनकी अथक काविशों की वजह से मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का अवार्ड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से मिला। ये आसान काम नहीं है। लाइफ में कभी भी कोई एक शख्स हीरो या हीरोइन नहीं बन सकता, उसके पीछे बहुत सारे लोगों का हाथ होता है। और मैं आपको बच्चों, आप सब लोगों की मेरा मतलब है इस वजह से भी कि आप लोगों ने, आपकी वजह से मैं खुश तो हुई, लेकिन शुक्रगुजार हूं अपने अल्लाह ताला की कि आप लोग मेरी टीम में आए। सबसे बड़ी बात, जो इम्पोर्टेंट बात है, आप लोग कभी देखते भी होंगे जो मेरे, आप जिशान थोड़ा सा आगे आ जाओ, क्योंकि ये मैं इम्पोर्टेंट मैसेज अपनी पब्लिक तक, अपने लोगों तक, अपने पेशेंट तक, इतना भी नहीं, ठीक है, उनको देना चाह रही हूँ कि आपने कई दफा मुझे देखा कि मैं जब आप लोगों को चेकअप कर रही होती हूँ, अपने पेशेंट्स देख रही होती हूँ, तो मैं स्ट्रेस में भी होती हूँ, परेशान भी होती हूँ, इनको डांट भी पड़ रही होती है। लेकिन ये जो आज इस लेवल पर फ्लाई कर रहे हैं या मुझे फ्लाई करने में हेल्प कर रहे हैं, उसमें यकीनन उस डांट का भी हाथ है। आप लोग एक्नॉलेज करेंगे कि तुंदी बात मुखालिफ से ना घबरा है उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। इनकी डांट से अब ये फायदा हो गया कि ये जो मेरी लड़कियां बैठी हैं ना, इनको कभी भी कोई सास बुरी नहीं लगेगी। ऐसे ही है काम, क्योंकि इनको लगेगा कि सास तो बड़ी अच्छी होती है, क्योंकि इन्होंने मेरे पास ट्रेनिंग की है। और ये जो लड़के मेरे पास हैं, इनको कभी भी जिंदगी में किसी किस्म का कोई क्रिटिसिज्म नीचा नहीं कर सकता, क्योंकि इन्होंने देखा है कि हमने क्रिटिसिज्म में भी कैसे फ्लरिश करना है। और आज मेरे पास एक मिसाल है। इस नए साल के ऊपर मेरा ट्रेनी एम्ब्रियोलॉजिस्ट है सुहेब, और मैं इस बच्चे को एक्नॉलेज करना चाहती हूँ। सारे लोगों को करूंगी, टाइम आएगा, लेकिन आज उसका टाइम है कि उसने बहुत कम अरसे में IVF इक्सी पे उसने कन्वेंशनल IVF इंडिपेंडेंट किए और उसमें फर्टिलाइजेशन आई। उसके पीछे इसका वो, मैं समझती हूँ कि इसकी दिन रात की काविश है, और प्लस पॉजिटिव रहना। मैंने जब इसको डांटा, जब कभी इसको पनिश किया, इसने हमेशा, नेवर अ सिंगल टाइम कि मुझे इसने उस क्रिटिसिज्म को अपने लिए बुरा समझा। हमेशा अगर मैंने कहा 10 दफा लिखो, इसने 10 दफा लिखा। अगर मैंने कहा ऐसे करो, इसने उस चीज को लिखा। और सबसे बड़ी, सोए इधर आ जाओ, सबसे बड़ी जो बात थी वो ये थी कि इसने, जिस पे मुझे नाज है, फख्र है कि इसने कभी मेरे साथ आ गया हो, शाबाश, इसने कभी, क्लैपिंग तो करो ना, इसने कभी खुश नहीं हुआ। अगर इससे प्रॉब्लम हो गई है, मिस्टेक हुई है, तो इसने आके कहा कि मैडम सॉरी कि मेरे से ये मिस्टेक हुई है, मैं स्पर्म फ्रीजिंग ठीक नहीं कर सका। मैंने इसे कहा उस पेशेंट को घर से फोन करो, तो बेटा आप दोबारा बुलाओ। एंड आई एम सो प्राउड ऑफ हिम। ये रोल मॉडल है आप सब लोगों के लिए कि गलतियां करके ही इंसान सीखता है।
اس نے ان لوگوں کو کالز کی کہ سر اچھا کئی دفعہ ان پیشنٹس نے بھی اس کو ڈانٹا کہ کیوں بھائی ہم اتنی دور سے آئے, اب ہم دوبارہ تمہیں اس کو ہم دینے آئے. لیکن کیا بات ہے, یہ آنےسٹی, یہ چیزیں آج اس کو میں شیلڈ بھی دے رہی ہوں آپ سب لوگوں کی, اس کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے. اور پلس ایک چھوٹا سا اس کے لیے یہ میری طرف سے انعام ہے. یہ وہ محبت ہے جو اس نے مجھے دی ہے. اس نے یہ شو کیا ہے کہ سینٹر کو یہ اون کرتا ہے. اور میں آپ لوگوں کو بتاؤں یہ صرف اس کی کلیپنگ نہیں ہے, آپ سب لوگوں کے لیے ہے, ٹھیک ہے. خاص طور پہ جو لوگ میری لیب کے لیے بیٹھے ہیں ان کو بھی میں اکنالج کرتی ہوں, اقرا کو, زینب کو, عائشہ کو, سروش کو اور وجیحہ کو, ٹھیک ہے. وجیحہ بھی نہیں ہے, اس کو کبھی میں مدیہ کہتی ہوں, کبھی کچھ کہتی ہوں, تو اس نے مجھے بتایا کہ میں وجیحہ ہوں, ٹھیک ہے. بیٹھو بیٹا, ادھر بیٹھو, ویلکم. اچھا اب آ گئی لڑکوں کی باری. ماشاءاللہ ہمارا دوسرا ہیرو جو ہے وہ غیاث بھی ہے, ٹھیک ہے. قمر ان اسپائٹ آف آل دیٹ کہ بڑی ڈانٹ کھانے کے باوجود بھی ان کے چہرے دکھاتے جاؤ نا. یس میم آ رہے ہیں, جس جس کو آ نہیں رہے, جس جس کی میں نام لوں گی ان کے چہرے دکھانے ہیں, ٹھیک ہے. قمر نے خاص طور پر جو اسٹیم سیل کا پہلا اسٹیپ ہوتا ہے جس میں فیٹ کلیکشن ہے, جس طرح اس کی ٹریننگ لی, جس طرح اس کو میرے ساتھ کنڈکٹ کروایا, یہ بھی قابل ستائش ہے, ٹھیک ہے. اور آپ لوگ جو لیب کے لوگ ہو, خاص طور پر ذیشان جو ساری ویڈیو بنا رہا ہے, النور سے اس کا تعلق ہے, اس نے بھی ہمیں پورا ٹیم میں ہمارے ہیلپ آؤٹ کی. تھینک یو. ان کا یہ جو خاص پی ایچ سی کی ٹیم بھی یہاں پر موجود ہے. شبیر نے بڑا اچھا رول ادا کیا ایک میڈیکل سٹور والے کی, کیا اس کے فرائض ہوتے ہیں, کیسے کرنا ہے. اور شبیر آئی ریئلی اپریشیٹ یو کہ تم نے جو لوگوں کو, جن لوگوں کو جو میڈیسن نہیں ملی, مجھے لوگ آ کے بتاتے تھے کہ ڈاکٹر صاحبہ ہمیں اس نے پارسل تک بھی کی ہیں, باہر سے بھی لے کر دی ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. شبیر کو بھی بعض دفعہ بے تحاشا ڈانٹ پڑتی رہی, ٹھیک ہے. یہ 2023 ڈانٹوں کا سال تھا, لیکن الحمدللہ بڑا اچھا سال تھا, ٹھیک ہے. اور ندیم بھی ادھر بیٹھا ہے صفائی میں, اس کا بھی بہت اچھا رول ہے. اور نعمان تو ہمارا ہیرو ہے, نعمان کے لیے جو ہے نا, ٹھیک ہے. نعمان کو تو میں نے پہلے ہی ہیرو ڈکلیئر کیا ہوا ہے. نعمان نے وہ رول ماڈل ہے کہ جو بندہ دوسروں کو بتا سکتا ہے کہ رسپیکٹ کیا چیز ہوتی ہے. ضروری نہیں کہ آپ اگر صفائی کے اس پہ معمور ہیں تو آپ کو لگے گا کہ صفائی کرنے والا ایسا انسان ہو سکتا ہے کہ اس کی نہیں. سب سے زیادہ میرے سے, میری پوری فیملی سے اگر کسی نے رسپیکٹ لی ہے تو وہ نعمان ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ سب لوگ جو ہو وہ مجھے بڑے عزیز ہو, اور آپ سب لوگوں کے لیے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایز اے ٹیم ایک دوسرے کے ساتھ رکھے. سروش کو دیکھیں, یہ ابھی چھوٹی سی ہے لیکن اس نے کیا بات ہے, ڈاکٹر سروش, اس نے جس طرح میرے سے ٹی وی ایس سیکھا, جس طرح اب اگلا ایوارڈ اس کو ملنے والا ہے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اس کو یہ نہ سوچیں کہ یہ چھوٹی سی ہے, یہ جتنی زمین کے اندر ہے اتنی سوری جتنی زمین کے باہر ہے, اس کی عقل اس سے زیادہ زمین سے اندر ہے. یقین کریں کہ میں سمجھتی ہوں کہ اس نے مجھے واقعی امپریس کیا, ٹھیک ہے. کہ آپ نے جس طرح سیکھا ہے اور جس لیول پر آ کر, اور اتنی ڈانٹ کھانے کے باوجود بھی, ٹھیک ہے. اب اگلا ہم جو فنکشن کریں گے نا, سیلیبریشن کریں گے, اس میں نے آپ کی شیٹ بنوائی ہے. اور ریاض تم بھی اب ہو, جو آپ کا کمپٹیشن ہے, وجیہ آپ کا بھی. یہ آپ لوگ میرے ٹرینی ایمبریولوجسٹ نہیں ہو, آپ لوگ میرے لیے ڈائمنڈ ہو, کیونکہ میرے لیے جو ہے وہ سارے کا سارا ریزلٹ آپ لوگوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور ہماری ڈاکٹر انم ادھر موجود نہیں ہے, ایمبریولوجسٹ, میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے کس طرح ہمارے آئی وی ایف سینٹر کو, انسپائٹ آف کہ پرسنل لائف بھی اس کی ڈسٹرب ہو رہی تھی بچوں کی وجہ سے, لیکن اس نے ہمیں ہمیشہ سپورٹ کیا. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ایوری ون, اینڈ تھینک یو ایوری ون. خاص طور پر جو لوگ آپ دیکھ رہے ہو, آپ لوگ کو پتہ ہونا چاہیے یہ میرے وہ ہیرے ہیں جن سے وہ غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں اسٹریس کی وجہ سے, اوور ورک کی وجہ سے, اور مجھے امید ہے کہ ان کی اور پلس میری مسٹیکس کو بھی آپ لوگ جو ہیں وہ انشاءاللہ درگزر کریں گے. ہم نئے سال میں آپ کے لیے انشاءاللہ بہتر سے بہتر سروسز لے کر آئیں گے. بیسٹ آف لک.